آج بعد نماز جمعہ حیدرآباد کی تاریخ مکہ مسجد کے پاس گستاخ رسول نپل شرما اور نوین جندال کے خلاف نعرے بازی کی گئی اور راجہ سنگھ کے خلاف بھی نعرے بازی کی گئی ہے۔ اس دوران پولیس کی بھاری تعداد صبح سے ہی مکہ مسجد کے پاس موجود تھی۔